अस्सलाम वालेकुम। पीडी पोस्ट के प्लेटफार्म से मैं हूं सरदार मोहम्मद बशारत। इस वक्त मैं मौजूद हूं मरियम हेल्थ क्लिनिक सागरी, जो आज से एक माह कबल पहले बुनियादी मरकज़ सेहत था। पंजाब गवर्नमेंट की पॉलिसी जितने भी बुनियादी मरकज़ सेहत थे उनको आउट ऑफ सोर्स करके मरियम हेल्थ क्लिनिक का नाम दिया गया है। तो आज हम यहाँ आए हैं, हम यहाँ पर मौजूद जो हेल्थ ऑफिसर हैं उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि पहले की निस्बत अब के जो सिस्टम है उसमें क्या तब्दीली आई है, और इस हवाले से हम तफसीली बात यहाँ पर मौजूद डॉक्टर साहब से करेंगे। तो आइए हम चलते हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक सागरी में, जो आज से एक माह पहले बुनियादी मरकज़ सेहत सागरी था। तो पंजाब गवर्नमेंट की जो नई जो पॉलिसी थी उसके तहत पंजाब गवर्नमेंट ने जो बुनियादी मरकज़ सेहत है इनको आउट ऑफ सोर्स करके इनका नाम जो है मरियम हेल्थ क्लिनिक रखा है। तो इस वक्त हम सागरी मरियम हेल्थ क्लिनिक में मौजूद हैं और हमारे साथ डॉक्टर समीर साहब मौजूद हैं जो यहाँ अपने फराइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो हम इनसे पूछते हैं कि आवाम को बताएं कि ये पहले जो सिस्टम था वो क्या था, और अब जो आउट ऑफ सोर्स होने के बाद क्योंकि लोगों को खर्चात हैं कि ये प्राइवेट हो गए हैं, यहाँ फीसें ली जाएंगी, दवाइयों के पैसे लिए जाएंगे। तो इस हवाले से डॉक्टर साहब हम आपके पास आए हैं। सबसे पहले तो आप अपना तारफ करवा दें और उसके बाद हमें जो ये पंजाब गवर्नमेंट का जो नया मंसूबा है इस हवाले से पब्लिक को आप आगाह करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर समीर तारिक है। मैं यहाँ पर मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक सागरी में एज हेल्थ मैनेजर यहाँ पे तैनात हुआ हूँ। सबसे पहले तो इस जो मरियम नवाज हुकूमत पंजाब का जो मंसूबा जिसके तहत तमाम बुनियादी मराकज़ सेहत को आउटसोर्स किया गया, एक इनिशिएटिव तो काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसके तहत एक तो परफॉर्मेंस बेस्ड है ये, जितने पेशेंट्स यहाँ पे चेक होंगे बजट उस हिसाब से होगा, और क्योंकि परफॉर्मेंस बेस्ड हर चीज़ ज़्यादा बेहतर होती है, पूरी दुनिया में ये है। अब यहाँ पे एक इस तहसील इस यूनियन काउंसिल में एक जो लोगों के दिमागों में ये है कि शायद मर्कज़ प्राइवेट हो गया, यहाँ पे उनके से चार्ज किया जाएगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। तमाम सहूलियात यहाँ पे फ्री हैं, तमाम अद्वियात भी यहाँ पे मिल रही हैं, बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों को तमाम फ्री मिल रही हैं। हामला ख्वातीन का यहाँ पे मुफ्त डिलीवरी, उनका मुफ्त चेकअप और अल्ट्रासाउंड किया जाता है। बच्चों के हिफाजती टीका जात बचपन से लेकर जो तमाम सारे लगते हैं, जो EPI कहलाता है, वो तमाम यहाँ पे फ्री लगते हैं। और इसके अलावा जो बच्चों की नशोनुमा, जो कमज़ोर बच्चों के लिए साशे जिनको चॉकलेट वगैरह कहा जाता है, वो भी यहाँ पे फ्री दी जाती है। इसके अलावा TB के बाकी जो बुनियादी मरकज़ सेहत पे तमाम काम पहले हो रहे थे उसी तरीके से यहाँ पे उन्हें बेहतर खिदमात फराहम की जा रही हैं और तमाम सहूलियात मुफ्त हैं। और जी डॉक्टर, आप हमारे अवाम को ये बताएं कि आप एज अ डॉक्टर आप किस शोबा से हैं, आप किस शोबा से आप स्पेशलिस्ट हैं, ताकि लोगों को पता चले। यहाँ पे मोस्टली जैसा मैं भी जनरल फिजिशियन हूँ और मोस्टली जनरल फिजिशियन ही होती है, ठीक है। तो अभी आपने हमें तफसीलात से आगाह किया है, तो हम ये आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो आपके पास मेडिसन है वो कितनी कीमत तक है, कौन कौन सी मेडिसिन आपके पास होती हैं, और आपका जो स्टाफ है जो पहले की निस्बत अब कम है, ज़्यादा है, और क्या सहूलियात हैं मज़ीद।
پہلے کی نسبت سٹاف تو یعنی کہ کم ہی ہوتا ہے، کیونکہ پہلے تو گورنمنٹ کے سٹاف ہوتے تھے، ایک کام کو کرنے کے لیے 3 بندے بھی ہائر ہو جاتے تھے. اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایفیشینٹ سٹاف ہے، جتنی ضرورت ہے ایک بنیادی مرکز صحت میں اتنا سٹاف یہاں پہ موجود ہے. میڈیسن کتنی ہے؟ ادویات یہاں پہ تمام قدر قیمتی کتنی قیمتی ادویات ہیں یہاں؟ تمام جو قیمتی ادویات میں موسٹلی جو آتی ہیں وہ ساری اینٹی بایوٹک ہوتی ہیں. اینٹی بایوٹک ہمارے پاس اموکسل، کوٹیماکسازول، سیپکزائن، ایزیترومائسین اور ڈاکسیسائکلین، یہ 5-6 قسم کی تو صرف اینٹی بایوٹکس یہاں پہ موجود ہے. باقی جو کف سیرپ اور پیناڈول، پیراسیٹامول کے بیسک چلتے رہتے ہیں. نیبولائزیشن کے لیے یہاں پہ فری ہوتی ہے. بی پی کی دوائیاں اور شوگر کی ادویات، پیشاب کے انفیکشن کی جو ادویات ہے تمام موجود ہے. یعنی کہ کوئی بھی باہر سے دوائی لکھنے کی ہم نہ اجازت اور نام لکھتے ہیں یہاں پہ. ڈاکٹر صاحب یہاں جو ڈلیوری کے کیس آ رہے ہیں گائنک کے شعبہ میں، اس شعبے میں یہاں کیا کیا سہولیات مل رہی ہیں؟ اور ان کیس اگر کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے، کسی بڑے ہاسپٹل میں پہنچانا ہے، تو اس حوالے سے آپ کے پاس یہاں کیا سہولیات ہیں؟ ڈلیوری کے متعلق 24 گھنٹے ہماری قابل LHP ہیں 2 وہ موجود ہوتی ہیں یہاں پہ. 24 گھنٹے یہاں پہ ڈلیوری کی سہولت موجود ہے. اور اگر اللہ نہ کرے کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آ جائے یا کوئی کمپلیکیشن ہو جائے تو ہمارے پاس ایمبولینس سروس ہوتی ہے جو اس کو ریفر کر کے، یعنی کہ کسی بھی ٹرشری کے ہاسپٹل میں وہ ریفر ہو جاتی ہے پیشنٹ. تو اس کا وہ بھار بھی یعنی کہ بدن جو ہے وہ پیشنٹ کے اوپر نہیں آتا کہ وہ خود ایمبولینس ریج کرتا پھرے گا یا اس کو رات کی وقواری ہوگی، تو وہ اس درد سے مطمئن رہتا ہے. ناظرین یہاں 24 آور LHP موجود ہوتی ہے، یہاں ڈلیوری کیسز ہو رہے ہیں اور یہاں پر مکمل سہولیات دی جا رہی ہیں. اگر کوئی ایمرجنسی بنتی بھی ہے تو یہاں ایمبولینس کی سہولت بھی موجود ہے. وہ ود ان آور کسی بڑے ہاسپٹل میں راولپنڈی وہ ان کو شفٹ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو تقریباً 1 ماہ ہو گیا ہے یہاں مریم نواز ہیلتھ کلینک، تو آپ کو یہاں پبلک کی طرف سے کیا رسپانس ملا ہے اور آپ کا اہل علاقہ کے لیے کیا میسیج ہے، کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ پبلک کا رسپانس تو یہاں پہ کیونکہ جب ہم ایفرٹ کر رہے ہیں تو وہ تو بہتر ہونا ہی تھا. ہمیں ملا بھی بڑا پازیٹیو رسپانس ہے. جب میں آیا تھا یہاں پہ تقریباً اگست میں 24-25 کو، تو فرسٹ ڈے تقریباً 10 سے 15 مریض دیکھے تھے. اگست میں 19-20 کی OPD ہوتی. آج ماشاءاللہ سے 60-65 کی OPD چل رہی ہے. ہمارے جو منتھلی ٹارگیٹ ہے OPD کا 1100 کا وہ بھی اچیو ہو گیا. تو پازیٹیو رسپانس ہے کیونکہ جب مریضوں کو شفا ملی تو ادویات میری عزت کے ساتھ ملی تو وہ انہوں نے آنا ہی یہاں پہ. اور میری طرف سے میسج یہاں کی عوام کے لیے یہی ہے کہ سب سے پہلے تو جو حفاظتی ٹیکہ جات کی مہم چل رہی ہے HPV کی، اس کے بارے میں لوگوں کی بڑی بدگمانی پھیلی ہوئی ہے. تو وہ اپنی بچیوں کو 9 سے 14 سال کی عمر تک حفاظتی ٹیکہ جات لگائیں، کیونکہ آنے والے وقتوں میں ان کو یہ کینسر سے آپ کو یعنی کہ بچا کے رکھے گی ویکسین. کیونکہ یہ اسی طریقے سے ویکسین ہے جس طرح باقی EPI کی لگ رہی ہے، جس طرح پولیو کرتے ہیں اور سب کچھ ہے. ان بدگمانیوں کی وجہ سے ہی آج پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں سے پولیو تو ختم نہیں ہو سکتا. تو میری میسج یہی ہے اس علاقے کے لوگوں کو کہ ویکسینیشن لگوائیں اور سرکاری اسپتالوں میں آنے کا رخ کریں. آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا پہلے کی نسبت اور اب کی نسبت میں، کیونکہ پرائیویٹ تو آپ کو صرف اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ انہوں نے آپ سے پیسے کمانے، تو وہ آپ کو اس طرف راغب کریں گے جہاں پہ ان کے پیسے زیادہ پانے. سرکاری میں یہ حساب کتاب نہیں ہوتا. آپ کو جتنا آپ کو علاج کی ضرورت ہے آپ کو اتنا علاج یہاں پہ مفت فراہم کیا جائے گا. بہت شکریہ جی ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر سمیر صاحب، آپ نے بہترین انداز میں عوام کو بتایا ہے کہ مریم ہیلتھ کلینک جو آؤٹ آف سورس کیے ہیں کہ اس میں آپ آئیں، وزٹ کریں، دیکھیں. انہوں نے مکمل تفصیلات سے آپ کو ساری چیزیں بتا دی ہیں. تو ابھی ہم ان سے اجازت چاہیں گے. بہت شکریہ جی صاحب. ٹھیک ہے جی. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک پیشنٹ موجود ہیں جو یہاں آئے ہیں، وزٹ کیا ہے، انہوں نے اپنا چیک اپ کروایا ہے. اب ان کو ادویات ملی ہیں تو ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ ہمیں بتائیں کہ پہلے یہ بنیادی ہیلتھ مرکز ساگری تھا، اب یہ مریم ہیلتھ کلینک ہو گیا ہے، تو آپ کو کیا فرق محسوس ہوا ہے پہلے اور اب میں سہولیات میں کیا فرق ہے؟ جی السلام علیکم. یہ کافی بہتری محسوس ہوئی ہے. پہلے آتے تھے دوائی نہیں ملتی تھی، کافی دفعہ چکر لگانے پڑتے تھے تو دوائی نہیں ہوتی تھی. آج ہم آئے ہیں مقدم سے، ڈاکٹر صاحب نے چیک اپ کیا ہے چھوٹی کا اور ساتھ انہوں نے ہمیں دوائی بھی دی ہے. آگے سے کافی بہتری.
हॉस्पिटल में आए हैं तो आप पहले की निस्बत अब क्या फर्क महसूस कर रहे हैं? पहले की निस्बत अब बेहतर है अल्हम्दुलिल्लाह। अब जो है ना दवाई मिल रही है, पहले दवाई नहीं मिलती थी, 2-3 चक्कर लगाने पड़ते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब भी होते हैं, पहले डॉक्टर वाला मुश्किल हो जाता था निजाम। अच्छा, अब स्टाफ का रवैया आपके साथ कैसा है और डॉक्टर जो बैठे हैं मौजूद वो आपका सही तरह चेकअप करते हैं या कि तनख्वाह देते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब ने भी सही चेक किया है और बाकी अमला भी ठीक है, उन्होंने भी सही गाइड किया है।